अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, इस वक्त अडयाला जेल के सामने बहुत बड़ा तसादम हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का और पुलिस का। फेंटा लगा वहाँ पे। पुलिस के सामने कारकुनों ने बहुत बड़ी जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा किया है। अलीमा खान साहिबा भी वहाँ पे मौजूद हैं, उनके साथ बदतमीजी की गई है। ये तमाम डिटेल आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, वफाकी हुकूमत के पाँव से ज़मीन निकल रही है। जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 48 लोगों के इस्तीफे पहुंचे हैं, स्पीकर साहब की चीखें निकल गई हैं। तहरीक इंसाफ की मिन्नतें शुरू कर दी गई हैं कि खुदारा आप अगर बाहर निकल गए तो हमारा पार्लियामेंट बिल्कुल गिर जाएगा, जमीन बोस हो जाएगा। ये कहानी भी आपके सामने रखेंगे। पंजाब भर से बहुत सारी तस्वीर आ रही हैं। मस्जिदों के ऊपर मरियम साहिबा की तस्वीर लग चुकी हैं। भैंसों के चारों के ऊपर मरियम साहिबा की जो तस्वीर हैं वो प्रिंटेड हो चुकी हैं। इस वक्त पूरे पंजाब के अंदर एक सैलाब है, एक पानी का सैलाब है, एक टिकटॉक की वीडियोस का, तस्वीर का सैलाब है जो बिल्कुल थमने का नाम तक नहीं ले रहा। ये कहानी भी आपको बताएंगे। और एक नौटंकी था नाजरीन, रजी दादा उसका नाम था। पहले उसकी खबर करते हैं। उसको निकाल दिया गया है पीटीवी ने। वो बंदरों की तरह छलांगे लगा रहा था अपने एक व्लॉग में, और फिर बिलाखिर जो है वो पीटीवी को थोड़ी सी शर्म आई। जाहिर है ये पीटीवी ने नहीं निकाला होगा, कहीं और से निकला होगा, कहीं और से हुक्म आया होगा, वरना पीटीवी की इतनी हैसियत तो नहीं है कि वो मरियम साहिबा के सामने जो है वो ठहर सकें। लेकिन जाहिर है ये हुक्म जो है, चूंकि रजी दादा जो है वो मरियम का बहुत फेवरेट है और वो मरियम के लिए बड़ी बड़ी कुर्बानियां देता है। मरियम साहिबा उसको गुड़ भी भेजती होती हैं, तो अब वो जाहिर है निकाला है, तो इसका लाजमी यही है कि वो मरियम साहिबा से ज़्यादा ताकतवर लोगों के हुक्म के ऊपर उसको बरतरफ किया गया होगा। इस तरह के लोग बैठे हुए। एक और भी है नजम वली खान, जो बड़े बड़े कौमी इदारों के अंदर बैठे हुए हैं इस तरह के नौटंकी। तो आप बिल आखिर ये जो नौटंकी है इसको उन्होंने अपने इंजाम को पहुंचा दिया है। रजी दादा को पीटीवी ने आउट कर दिया है। मैंने एक बात की थी 2 दिन पहले नाजरीन, कि मरियम साहिबा की पूरी कोशिश है कि जानवरों का जो चारा है वो भी मरियम की तस्वीर के साथ जाए। तो आप देखें जी, बिल्कुल वो मेरी ख्वाहिश उन्होंने पूरी कर दी है। ये जो जानवरों का चारा है, ये वंडा है, इसमें वो कह रहे हैं जी कि डिप्टी कमिश्नर मंडी बहाउद्दीन जो हैं उन्होंने इसके ऊपर इमदाद बहाली कैंप बराए सैलाब जदगान जानवरों के लिए चारा, साथ मरियम साहिबा की उसी नीले कलर में फोटो भी चिपका दी। अच्छा, ये फोटो सिर्फ यहाँ पे रुक नहीं रही है, फोटोज का एक तूफान है। मस्जिदों के ऊपर भी फोटोज चिपका दी गई हैं। लोग तो ये कह रहे हैं कि अब यार मस्जिदों के अंदर जो वॉशरूम हैं, जो लोटे हैं, उनके ऊपर भी मरियम की तस्वीर होनी चाहिए। तो अब जी मस्जिदों के अंदर मंडी बहाउद्दीन में मस्जिद के ऊपर मरियम साहिबा की तस्वीर, उनका जो है वो उसका पैनाफ्लिक्स वहाँ पे लगा दिया गया है। चूंकि तसल्ली नहीं हो रही, तस्कीन नहीं हो रही, तो उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि कम से कम कोई जगह रहनी नहीं चाहिए। मस्जिद भी हो गई, वॉशरूम भी होना चाहिए, फिर लोटा भी होना चाहिए, जानवरों का चारा और दूसरी चीज़ें तो हो गई हैं। लेकिन नाज़रीन, एक बड़ी अजीब खबर आई है सामने। खबर ये है जी कि ये शाकिर महमूद आवान साहब हैं, इन्होंने इसको रिपोर्ट किया है। उन्होंने कहा कि खबर है कि सैलाब मुतासरीन को हुकूमती खाने की तकसीम में इमदादी डब्बों पर वज़ीर आला की तस्वीर लगाने के बायस 24 से 48 घंटों की ताखीर हुई। 24 से 48 घंटे लोग भूखे रहे। उसके बाद जब तक कि उन डब्बों के ऊपर मरियम साहिबा की तस्वीर प्रिंट नहीं हुई, उस वक्त तक उनको इंतज़ार करवाया गया कि आप अगर भूखे हैं आप मज़ीद इंतज़ार करवाएं ताकि डब्बों पे मरियम साहिबा की तस्वीर लग जाए। तस्वीर अहम है, लोगों की भूख मिटाना अहम नहीं है, लोगों की सेहत अहम नहीं है, नुमाइश अहम है। कभी कश्ती पे जा रही हैं, कभी चारे का बंदोबस्त कर रही हैं, उसके ऊपर भी तस्वीर लगा रही हैं, और कभी बच्चों के स्कूल के कैंप्स खोले जा रहे हैं। यानी यार इतने अक्ल के अंधे लोग हैं ये ऐसे लोग हैं। आप देखें कि कह रही हैं एक बिल्कुल सैलाब के सामने एक कैंप लगाया हुआ है, चंद बच्चों को वहां पे बिठाया हुआ है। मरियम साहिबा कह रही है कीपिंग द चिल्ड्रन एंगेज्ड इन एकेडमिक एक्टिविटीज बाय सेटिंग अप टेम्परेरी स्कूल्स एट द रिलीफ कैंप्स ननकाना साहब पे जी एक दरिया के सामने एक बोर्ड लगाया हुआ है वहां पे, और यहाँ पे चंद कुछ खवातीन है, वो कह रही हैं कि हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं। शर्म आनी चाहिए यार, सामने पानी है, बच्चे डूब जाएंगे पानी में। ये बच्चे जहां से चल के आए होंगे पानी में आए होंगे। आप क्या कर रहे हैं, आपकी तरजीहात क्या है? यानी मरियम साहिबा की नुमाइश पे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। सैलाब आ रहा है, एक्टिविटी हो रही है, उस एक्टिविटी की फोटो बननी चाहिए, बाकी सारी चीजें जो है वो देख लेंगे लोग, अपने आप को उससे बाहर निकाल लेंगे। मरियम साहिबा का टिकटॉक मुतासर नहीं होना चाहिए। बहरहाल नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। जो बड़ी उलझन है, उलझन ये हुई है जी आज जैसे ही तहरीक इंसाफ के 48 लोगों के जो मुख्तलिफ कमेटी से इस्तीफे थे वो स्पीकर तक पहुंचे हैं,
تو کہا یہ جا رہا ہے جی کہ اس کے بعد اسپیکر ایاز صادق جو ہے انہوں نے منتیں شروع کر دی ہیں تحریک انصاف کے لوگوں کی، اور ان سے یہ استدعا کی ہے کہ آپ مہربانی کریں، آپ جو ہے وہ ان کمیٹیوں میں واپس آئیں، اور آپ کے اگر آپ اس فیصلے پہ قائم رہتے ہیں، آپ پارلیمنٹ میں واپس نہیں آتے، تو اس سے پارلیمنٹ بہت کمزور ہوگی۔ اور تحریک انصاف والوں نے کہا بھائی آپ کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، ہم کیا کریں گے آپ کے پاس آ کے، آپ تو ہماری اڈیالہ جیل میں ایک ملاقات تک نہیں کروا سکتے، تو ہم تو اس نظام میں رہ کے اس کو مزید طاقتور نہیں کر رہے۔ یعنی حکومت اب یہ خود مان رہی ہے کہ یہ جو نظام ہے، یہ اس میں تحریک انصاف کی اگر موجودگی ہے تو وہ اس نظام کی استحکام کی علامت ہے، یعنی تحریک انصاف والے اس کا حصہ رہیں گے تو یہ نظام چلتا رہے گا۔ تو ایاز صادق صاحب نے آج خود اعتراف کر لیا کہ آپ اگر اس نظام سے نکل گئے تو یہ پارلیمنٹ تو بہت کمزور ہو جائے گی، اور ویسے بھی کون سی یہ کوئی تگڑی پارلیمنٹ ہے، یہ تو بہت ہی کمزور پارلیمنٹ ہے، یہ فارم 47 کی پارلیمنٹ ہے، اس کی کیا حیثیت ہوگی۔ دوسری طرف ناظرین، آج جج صاحب نے بہت کمال کیا جی، یہ ملزم جو ہیں شیر شاہ، ان کا ریکارڈ آج بھی پیش نہیں ہوا، آج ان کو بری ہونا چاہیے تھا اصولی طور پہ۔ جناح ہاؤس کیس میں جو علیمہ خان صاحبہ کے بیٹے ہیں شیر شاہ، ان کی درخواست جو ہے وہ اب 4 سپتمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ یہ سبحان اللہ بڑے زبردست جج صاحب ہیں، ان کے لیے تالیاں ضرور بجائیں۔ دوسری طرف ناظرین، اڈیالہ جیل کے باہر آج کچھ ٹاؤٹ لوگوں کو بھیجا گیا تھا، انہوں نے بہت بدتمیزی کی، وہاں پہ علیمہ خان صاحبہ سے بھی بہت بدتمیزی کی، وہاں پہ عجیب سوال جواب ہوئے، کارکنوں کے ساتھ بہت بدتمیزی ہوئی، بڑے سخت جملوں کا تبادلہ ہوا اڈیالہ جیل کے سامنے، اور کارکنان آج بڑے وہاں پہ ڈٹے رہے۔ یہ سنیں آپ۔ کارکن وہاں پہ پہنچے، لیڈرشپ انفارچونیٹلی وہاں پہ موجود نہیں تھی، بڑی تعداد میں کارکنان ہوئے، وہاں پہ علیمہ خان صاحبہ ہوئی، انہوں نے کہا جی کہ ہم تو یہاں پہ بیٹھ جائیں گے۔ انہوں نے کیا کہا میں چاہوں گا یہ آپ کو میں سناؤں۔ وہ کہتی ہیں کہ اگر آج بھی ہمیں ملاقات نہ کرنے دی گئی عمران خان صاحب کے ساتھ تو ہم یہاں پہ بیٹھ جائیں گے، ہم دھرنا دے دیں گے۔ ظاہر ہے سسٹم عمران خان کی ملاقاتیں افورڈ نہیں کر سکتا، سسٹم کے اندر اتنی سکت نہیں ہے کہ وہ عمران خان کا ٹویٹ افورڈ کرے۔ ملاقات کا مطلب ہے ٹویٹ ہونا، ملاقات کا مطلب ہے عمران خان کا میسج سامنے آنا، ملاقات کا مطلب ہے عمران خان کی غصے والی باتیں سامنے آنا، تو ظاہر ہے سسٹم یہ افورڈ نہیں کر سکتا، اور اس کے لیے پھر آج علیمہ خان صاحبہ نے کیا کہا یہ سنیں۔ وہ کہتے ہیں جی اگر آج ہمیں پولیس والوں نے یہاں پہ ملاقات نہ کرنے دی تو ہم یہاں پہ بیٹھ جائیں گے، ہم یہاں سے نہیں اٹھیں گے۔ یہ آج انہوں نے یہاں پہ اعلان کیا، بڑی ہاتھا پائی بھی ہوئی، بڑی تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا، پولیس والوں نے آج بالکل بین کر دی ملاقاتیں۔ لوگ یہ سوال بھی کر رہے ہیں کہ یار جتنی پولیس وہاں پہ لگی ہوئی ہے، اس پولیس کو پنجاب میں ہونا چاہیے تھا، اس پولیس کو چاہیے تھا کہ یہ جاتی لوگوں کو ریسکیو کرتی، لوگوں کی عزت مال جان کا تحفظ کرتی۔ یہ سارے کے سارے لوگ آپ نے یہاں پہ لگا دیے ہیں کہ عمران خان کے کارکنان نہ پہنچ سکیں۔ کارکنان نے تو آج پھر ہلہ بول دیا، پوری ایکٹیویٹی ہوئی، آج اڈیالہ جیل کے باہر بڑی تعداد میں کارکنان پہنچ گئے، اور ابھی بھی وہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب ان کی بہنوں کی ملاقات ہونی چاہیے۔ ایک خبر ناظرین، اور ایک ڈاکٹر نبی ہیں، ان کی ویڈیو بہت وائرل ہوئی علیم خان کی سوسائٹی میں، انہوں نے بڑے دعوے کیے، ہم نے بھی ان کے حق میں بات کی کہ یہ دیکھیں یہ بڑی متاثر ہوئی ہیں۔ اب کہانی نکلی ہے جی کچھ اور، اب کہانی یہ سامنے آ رہی ہے کہ ڈاکٹر نبیہ کا اپنا گھر ہی نہیں ہے، اور ڈاکٹر نبیہ جو ہیں وہ اتنا جو شور مچا رہی تھی، اور وہ کہانی یہ تھی کہ ان کے بجلی کے بل بہت زیادہ ہو گئے تھے، اور اس میں وہ کہہ رہی تھی ایک ویڈیو میں کہ علیم خان کو چاہیے کہ ہمارا بل جو ہے وہ ختم کیا جائے، معاف کیا جائے۔ تو اب یہ کہانی ہے کہ ان کا اپنا گھر نہیں تھا، وہ گھر کسی اور کا تھا، آنر نے اب ان کو نوٹس جاری کر دیا کہ آپ یہاں سے نکلیں، اور وہ کہتی تھی کہ میرا گھر ہے، میرا سامان ہے، اور اب میں یہاں پہ نہیں رہوں گی۔ ان کی اس ایکٹیویٹی کی مذمت ہونی چاہیے، اس طرح کے لوگوں کو شرم آنی چاہیے، اس طرح کے لوگوں کو ویوز لیتے ہوئے بہت سوچنا چاہیے کہ یار مطلب ٹھیک ہے علیم خان نے 2 نمبری کی ہوئی ہے، اس سوسائٹی کے اندر فراڈ ہے، وہ اس کے اوپر سب سے زیادہ بات کی ہم لوگوں نے، لیکن آپ اس طرح سے مس لیڈ کریں لوگوں کو کہ میرا گھر ڈوب گیا ہے، اور اب وہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی وہ تو مالک کچھ اور نکلا ہے۔ اور اسی طرح ایک اور کہانی نکلی ہے، ایک اور ٹک ٹاکر ہیں اسلام آباد کے اندر، سمیہ خان صاحبہ ہیں جی، اور یہ انہوں نے ایک ویڈیو وائرل کی کہ مجھ پہ ایک بندے نے اٹیک کر دیا اور بہت مارا اس نے مجھے اغوا کیا، تو وہ بہت افسوسناک تھا۔ لیکن اب کہانی نکلی ہے کہ ان کے ساتھ ان کے پرانے مراسم تھے، تو ان کے وہ کوئی گفٹ تھے، وہ ایکسچینج ہوئے تھے، اب وہ بندہ ان سے واپس ڈیمانڈ کر رہے۔ تو اس پہ میں ایک جملہ کہوں گا، ایک
ہمارے دوست ہیں خیر الزمان راشد صاحب، بہت اچھے ادیب ہیں، تو وہ اس فلسفی پہ بڑا کام کر رہے ہیں کہ عورت کے انکار کی عزت کرنا سیکھیں. اگر کوئی عورت آپ کے ساتھ کمفرٹ نہیں ہے تو اس نے آپ کو اگر انکار کر دیا تو اس انکار کو ایکسیپٹ کرنا سیکھیں. جو مرد عورت کے انکار کی عزت کرتا ہے، جو مرد عورت کے انکار کو ویلیو دیتا ہے، وہ کبھی بھی تنہا نہیں ہو سکتا. تو یہ وہ بیچارہ لاہور سے آیا کوئی بندہ، سامعہ خان صاحبہ کی اب وہ ساری ویڈیوز ریلیز کر رہا ہے کہ بھائی ان کے تو ہمارے بڑے پرانے مراسم تھے اور اب کچھ بڑے گفٹ، اور اگلے بندے نے پوری ڈیٹیل رکھ دی کہ 1,000 بھی بھیجا ہوا ہے، 1,50,000 بھی بھیجا ہوا ہے، اور پھر آپ نے آ کے سوشل میڈیا کو اپنے حق میں استعمال کیا، لیکن اس کا ڈراپ سین ہو گیا کہ اگلے بندے نے وہ سارا ریکارڈ دے دیا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا.